बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा, मैं आपकी उर्दू की टीचर समाना हैदर आपसे मुखातिब हूँ। बच्चों, हम पिछले हफ्ते पैवस्तर शजर से उम्मीद बहार नज़्म कर रहे थे, जो कि हमारे कौमी शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की तख्लीक है। और इस नज़्म के मकासद में मैंने आपको बताया था कि आप तलबा को इत्तेहाद और यकजहती की अहमियत से आगाह करना। अल्लामा इकबाल ने जिस ज़माने में आँख खोली, ये वो ज़माना था जब मुसलमान बर सग़ीर ग़ुलामी की ज़िंदगी बसर कर रहे थे, और इकबाल जैसे हसास दिल रखने वाले शख्स को इस चीज़ का बहुत एहसास था। चुनांचे उन्होंने अपनी शायरी में जा बजा मुसलमानों को ख्वाब गफलत से जगाने की कोशिश की है। उनकी ये शायरी भी, उनकी ये नज़्म भी हमें इत्तेहाद और यकजहती का पैगाम देती हुई नज़र आती है। और वो ये कहते हुए नज़र आते हैं कि अगर हम अरूज हासिल करना चाहते हैं तो हमें बहैसियत मुसलमान अपनी उम्मत के साथ वाबस्ता रहना होगा और अपनी उम्मत के साथ ताल्लुक़ को कायम रखना होगा। बसूरत दीगर हमारा अपना वजूद ख़तरे में पड़ जाएगा। आपको याद होगा कि हमने पिछले हफ्ते पहले 2 अशार की तशरीह की थी। आज हम तीसरे शेर की तशरीह करेंगे। है तेरे गुलिस्तां में भी फसले ख़िज़ां का दौर, खाली है जेब गुल ज़रे कामिल अयार से। गुलिस्तां कहते हैं बाग को, फसल ख़िज़ां जैसा कि पहले बताया था आपको, पतझड़ का या ख़िज़ां का मौसम। जेब गुल से मुराद है फूल की जेब, यानी कि अगर आप कभी फूलों को गौर से देखें तो उसके ऊपर जो ज़रदाने होते हैं उन्हें जेब गुल कहा है उन्होंने। ज़रे कामिल अयार मुराद है खालिस सोना। इस शेर का अगर हम मफ़हूम देखें तो वो कुछ इस तरह से बनता है कि ए मुसलमान, तेरा उम्मत जो है वो उजड़ चुकी है और इस पर ख़िज़ां तारी हो गई है और फूलों की जेब खरे सोने से खाली है। मुराद ये है कि उम्मत मुस्लिमा पर जो ज़वाल है वो आर्ज़ी तौर पर है, और अगर हम कोशिश करें तो इस ज़वाल को ख़त्म कर सकते हैं। अल्लामा इकबाल हमें मिल्लत इस्लामिया के ज़वाल पर आंसू बहाते हुए नज़र आते हैं। इंतहाई नाजुक दौर में अल्लामा इकबाल उम्मीद का दामन भी थामे हुए नज़र आते हैं और हमें इत्तेहाद व यगानियत का दर्स भी देते हुए नज़र आते हैं। वो कहते हैं कि ए मुसलमानों, क्या वजह है कि तुम्हारा गुलशन यानी मिल्लत इस्लामिया ख़िज़ां का शिकार हो चुकी है। जब फूल मुरझा जाते हैं तो फूलों पर से उनकी जेब भी खाली हो जाती है। मुराद ये कि उसमें जो ज़रदाने होते हैं वो भी गिर जाते हैं। बिल्कुल ऐसी ही हालात उम्मत मुस्लिमा को भी दरपेश थे कि जब मुसलमानों के दिल से ईमान की दौलत चली गई तो समझें उनके वजूद में जो खामी पैदा हो गई वो उसकी बदौलत नाकामी और नामुरादी ने जगह ले ली। यही वजह है कि मुसलमान उम्मत इतने 100 साल हुक्मरानी करने के बाद ज़वाल का शिकार हुई। अल्लामा इकबाल अपने शानदार माजी को दोबारा से हासिल करना चाहते हैं और इस सिलसिले में वो मुसलमानों को हमें जा बजा सबक देते हुए नज़र आते हैं, ख़ास तौर पर नौजवान तबके को। चौथा शेर है जो नगमा जन थे खिलवते और आँख में तयूर, रुखसत हुए तेरे शजरे सायादार से। लफ्ज़ी मायने देख लें। नगमा जन से मुराद है गीत गाने वाले, खिलवत तन्हाई, खिलवत और आँख यानी पत्ते, तयूर तायर की जमा, परिंदे, शजरे सायादार यानी साया देने वाले दरख्त। मफ़हूम इसका कुछ यूँ बनता है कि वो परिंदे जो सायादार दरख्तों पर बैठकर गाते थे वो उड़कर कहीं और चले गए, उन्होंने कहीं और पनाह ले ली। जब बहार का मौसम होता है तो हर तरफ शादमानी होती है, हर तरफ सब्ज़ा होता है, हर तरफ खुशी का समा होता है। परिंदे भी चहचहा रहे होते हैं, हम तो सना कर रहे होते हैं, और जैसे ही ख़िज़ां आती है परिंदे भी उड़कर ऐसा लगता है जैसे कहीं और पनाह लेने के लिए चले गए हैं। बिल्कुल इसी तरह उम्मत मुस्लिमा पर जब ज़वाल आया तो वो भी कुछ इसी तरह से है कि लगता है कि वो मुसलमान जो उम्मत मुस्लिमा की तरक्की का बाइस थे वो भी ज़वाल का शिकार हो गए हैं। एक ज़माना था कि मुसलमान इल्म और फ़न की वजह से पहचाने जाते थे तमाम दुनिया में, और तमाम दुनिया के लोग मुसलमानों के तालीमी इदारों में
تعلیم حاصل کرنے کے لیے آیا کرتے تھے، لیکن اب جب سے مسلمانوں نے علم سے اپنا منہ پھیرا ہے، عیاشی کی طرف گامزن ہو گئے ہیں، اس وقت سے ان کا چمن یعنی امت مسلمہ پر خزاں کا دور یعنی زوال کا دور شروع ہو چکا ہے۔ البتہ علامہ اقبال ہمیں نا امید دکھائی نہیں دیتے بلکہ پر امید ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ گواہ دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی، ثریا سے زمیں پر آسمان نے ہم کو دے مارا، لیکن اگر ہم کوشش کریں تو دوبارہ سے اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کر سکتے ہیں کہ سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا کام تجھ سے دنیا کی امامت کا۔ اگلا شعر، شاخ بریدہ سے سبق اندوز ہو کے تو نہ آشنا ہے قاعدہ روزگار سے۔ شاخ بریدہ کٹی ہوئی شاخ، نا آشنا انجان، نا واقف، سبق اندوز ہونا سبق حاصل کرنا، نصیحت حاصل کرنا، قاعدہ طریقہ، روزگار سے مراد ہے زمانہ۔ یہاں پر پھر علامہ اقبال ہمیں سبق دیتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اے مسلمان، اگر تو زمانے کے قدرت کے قانون سے ناواقف ہے تو تجھے معلوم ہونا چاہیے، تجھے سبق سیکھنا چاہیے کٹی ہوئی شاخ سے، اور اس سے عبرت حاصل کر کہ جس طرح بہار کے موسم میں اگر کوئی شاخ کٹ کر گر جاتی ہے تو لاکھ بہاریں آ جائیں، لاکھ کوششیں کر لی جائیں، لاکھ بادل آ جائیں، لیکن وہ دوبارہ سے ہری بھری نہیں ہو سکتی۔ جو ٹہنی، جو ڈالی شجر سے الگ ہو چکی ہے، وہ باوجود کوشش کے دوبارہ نہیں جڑ سکتی، اب اس کا کام زوال ہی زوال ہے، اس کے نصیب میں زوال ہی زوال ہے۔ بالکل اسی طرح مسلمان جو ہیں انہیں بھی کٹی ہوئی شاخ سے نصیحت حاصل کرنا چاہیے۔ وہ کہتے ہیں کہ اے امت مسلمہ، اگر تو نے اس اصول کو بھلا دیا ہے تو تجھے یاد رکھنا چاہیے کہ اگر انسان کی ایک انگلی کٹ جاتی ہے تو پورے جسم میں درد محسوس ہوتا ہے، بالکل اسی طرح جب تو امت مسلمہ سے کٹ جاتا ہے تو تیرا اپنا وجود بھی قائم نہیں رہ سکتا۔ اس نظم کا آخری شعر، ملت کے ساتھ رابطہ استوار رکھ، پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ۔ ہماری نظم کا جو موضوع ہے کہ پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ، یعنی اس کا مفہوم اگر ہم بیان کریں تو وہ اس طرح سے ہے کہ اگر اے مسلمان فرد واحد تیرا تعلق ملت کے ساتھ قائم ہے تو تجھے پھر بہار کی امید بھی رکھنی چاہیے، پھر بہار کے امکانات بھی موجود ہیں۔ اگر تیرا شجر سے تعلق قائم ہے، اگر ٹہنی کا شجر سے تعلق تھوڑا بہت بھی قائم ہے تو اس پر پھر بہار آ سکتی ہے، لیکن اگر اس کا تعلق ہی ختم ہو چکا ہے تو پھر لاکھ بہاریں آ جائیں وہ دوبارہ سرسبز نہیں ہو سکتی۔ بالکل اسی طرح سے اگر اے مسلمان فرد واحد تو جب تک مسلمان ملت کے ساتھ رابطہ اور تعلق قائم رکھتا ہے تجھے بھی بہار کی امید رکھنی چاہیے۔ لفظی معنی ہے ملت قوم کو کہتے ہیں، رابطہ تعلق استوار کرنا، قائم کرنا، پیوستہ رہنا، جڑا ہوا۔ اس میں آخر میں علامہ اقبال ہمیں بہار کا حوصلہ افزا پیغام دے رہے ہیں کہ اے مسلمان فرد واحد، تجھے اپنے ملت کے ساتھ تعلقات کو استوار کرنا ہوگا، مضبوط کرنا ہوگا، آپس کی نا اتفاقی سے بچنا ہوگا اور اتفاق پھیلانا ہوگا تاکہ امت مسلمہ کا جو کھویا ہوا وقار ہے، امت مسلمہ کا جو کھویا ہوا عروج ہے، اسے دوبارہ حاصل کیا جا سکے۔ اے مسلمانوں، تمہیں شجر اسلام کے ساتھ وابستہ رہنا ہوگا۔ اگر عروج چاہتے ہو، اگر دائمی بہار چاہتے ہو تو پھر ملت کے ساتھ تعلق کو قائم رکھنا ہوگا۔ بصورت دیگر نہ صرف تمہارا اپنا وجود خطرے میں پڑ جائے گا بلکہ پوری ملت کے لیے بھی تم نقصان کا باعث بنو گے۔ عزیز طلبہ، اس نظم کو ہم نے مکمل کر لیا اور اس نظم میں آپ کو جا بجا اقبال اتفاق، اتحاد کا سبق دیتے ہوئے نظر آتے ہیں، لہٰذا آپ کوئی سے بھی دو اشعار اتحاد و اتفاق پر یاد کر لیں اور اگر تشریح آتی ہے تو آپ اس میں اس کو لکھ سکتے ہیں۔ عزیز طلبہ، ایک سوال اس میں نظم کے مرکزی خیال کا بھی آتا ہے، اس میں بھی آپ کے پاس آپشن ہوتے ہیں کہ یا آپ نظم کا خلاصہ لکھیں یا مرکزی خیال تحریر کریں۔ اب یہ آپ پر ہے کہ آپ مرکزی خیال تحریر کرتے ہیں یا خلاصہ۔ خلاصہ اصل کا تیسرا حصہ ہوتا ہے۔ مرکزی خیال 2 سے 3، 3 سے 4 لائنوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ اس نظم کے مرکزی خیال کی طرف آتے ہیں۔
اس میں علامہ اقبال ہمیں پیغام دیتے ہیں کہ ہمیں درخت کی کٹی ہوئی شاخ سے سبق حاصل کرنا چاہیے، کیونکہ کٹی ہوئی شاخ پر نہ تو پتے اگ سکتے ہیں، نہ ہی پھل پھول کھل سکتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں شجر اسلام کے ساتھ اپنا تعلق قائم رکھنا چاہیے، اور اسی میں ہماری کامرانی اور نجات ہے۔ یہ تو تھا آج کا ہمارا نظم کی تشریح کا کام۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی۔ آپ اس کو یاد کریں، اور انشاءاللہ کل ہم اس نظم کے مشقی سوالات اور خلاصہ کریں گے۔ اللہ حافظ۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔